بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج کا میرا سفر جی ڈی سی کے قربانی کے جانوروں کے نام دیکھیں۔ اس کے ناک میں وہ بھی پہنا ہوا ہے، یہ بھی سستا ہوگی، کھڑے ہونے میں سستی کر، موٹی ہے نا ان کی طرح۔ بڑا دور سائڈ سے، بڑا پیچھے، یہاں سے اس سائڈ سے کر کے پیچھے سے وہ
भगवान वाला।